غافلوں کو بیداری کی دعوت مقصد ولادت, جاہلوں کو علم و معرفت کی دعوت مقصد ولادت, خوف خدا مقصد ولادت, نیکی اور تقوی مقصد ولادت, گناہوں سے نفرت مقصد ولادت, حسن اخلاق مقصد ولادت, سادگی مقصد ولادت, عاجزی مقصد ولادت, ہمت مقصد ولادت, شجاعت مقصد ولادت, سخاوت مقصد ولادت, اطاعت مقصد ولادت, تلاوت مقصد ولادت, نیکیوں پر استقامت مقصد ولادت, الغرض ایمانیات, عبادات, معاملات اور تمام تر اوصاف حمیدہ کو اختیار کرنا مقصد ولادت و بعثت ہے, اور تمام تر بری عادات, برے اعتقادات سے پیچھا چھڑانا, دور بھاگنا مقصد ولادت و بعثت ہے. گویا یوں کہہ لیجئے کہ امر بالمعروف و نہی عن المنکر در حقیقت مقصد ولادت و بعثت ہے.